27/11, 7/7, Madrid, Bali, you name it. The criminals who have killed tens of thousands of people are living in GHQ Islamabad, and India's responsibility is to the rest of humanity that they should stand up to these rogues and say, enough is enough. आपके और हमारे बीच में एक फर्क है. आपकी आईटी है इंटरनेशनल टेररिज्म, हमारी आईटी है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. These two cannot get together. Thank you very much. धन्यवाद. तारिक जी के साथ बातचीत का दौर चालू रहेगा. आप प्रश्न पूछ सकते हैं. हमारे कार्यकर्ता माइक्रोफोन लेके आपके पास आएंगे. तारिक जी, इस्लाम में हिजबुल्लाह की कल्पना की गई है और ज्यादातर इस्लाम जो स्टेट है वो हिजबुल्लाह पे आधारित है, जो कल्पना की गई है. तो फिर ये धीरे धीरे हिजबुल्लाह की कल्पना ऐसी नहीं हो सकती है, मैं भी जानता हूं. तो फिर ये परवर्टेड फॉर्म ऑफ थियोक्रेसी में क्यों ट्रांसफर हो रहे, रूपांतरित क्यों हो रहे हैं? देखें, सवाल आपका है जिसमें उसका आंसर आपने भी साथ दिया है. ये हिंदुस्तान का बड़ा कमाल का है कि यहां जो भी सवाल पूछता है वो जवाब साथ देता है. देखें, ये आपका मसला नहीं है कि इस्लाम में क्या लिखा गया है. या तो आप मुसलमान हो जाएं, फिर बैठ के आप में दोनों लड़ेंगे मुसलमानों से. अगर आप मुस्लिम नहीं हैं तो ये मुसलमानों का मसला है कि उसमें क्या लिखा है और क्या नहीं लिखा है. आप 200 मिलियन मुसलमान का तो नहीं निकाल सकते. हिटलर 10 मिलियन जू को नहीं कर सका, तो आप 200 मिलियन तो नहीं करेंगे. अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या कानून कुरान या पुरान से बन सकता है? नहीं. आपका हमारा यह होना चाहिए कि हमारा कानून पार्लियामेंट में बनता है. हमारा कानून भगवान नहीं लेके आता. भगवान लाता है रास्ता मॉरल कंपस का, कि नेकी कर और दरिया में डाल कैसे. मॉरल कंपस के अलावा धर्म का कोई रोल नहीं सोसाइटी में. जिस लिखावट से दंगा होता है वो हो ही नहीं सकता. इसीलिए इतने लोग आजकल एथियस्ट हैं, तंग आ गए. सवारकर भी एथियस्ट ही थे ना, तंग आ गए थे ना, लोग थक गए थे. ये कब खत्म होगा? यूरोप में मुझे बताइए, अगले साल 500th एनिवर्सरी होगी मार्टिन लूथर की. उसने कागज लिया, चर्च पे गया और पोप को कहा, अब मैं गुजराती में गाली, पंजाबी में ज्यादा अच्छी होती है, उसने गाली दी पोप को कि तेरी वजह से लाखों आदमी मर गए, तू साला कैसा ठेकेदार है खुदा का. 500 साल, जिसमें कई 100 साल जंगें हुई, 100 साल की जंग कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट्स की हुई, स्विट्जरलैंड में, फ्रांस में, जर्मनी में. एंड में उन्होंने क्या तय किया? फ्रेंच रेवोल्यूशन ने क्या तय किया? मजहब का ताल्लुक सियासत से है ही नहीं. इसीलिए फ्रांस ने कहा तुमको बुर्का पहनना है, तुम जाओ बुर्कस्तान में. तुमको हिजाब पहना है, तुम हिजाबिस्तान जाओ. यहां ना तुम बुर्का पहनोगे, ना पगड़ी पहनोगे, ना कुछ करोगे. रहना रहो, नहीं रहना वापस जाओ. ये कानून की लड़ाई है. जब आप लिटरेचर और रिलीजियस आर्ग्यूमेंट करेंगे जिसका जवाब आपके पास पहले से है, तो वो इट विल बी कंस्ट्रूड एज एन आर्ग्यूमेंट इन बैड फेथ. नेक नियति से आप सच निकलवा सकते हैं, बदनियती से सिर्फ झूठ निकलेगा. अगर ये आप सवाल किसी मौलवी से कहता तो वो जाकिर नाइक की तरह 3 चीजें पढ़ता. इन चैप्टर 239 फलाना भगवत गीता, वेरी बैड वेरी बैड वेरी बैड. आपको फिर गुस्सा आता, आप कहते हैं क्या कह रहा है, तो कुरान में ये लिखा है, ये लिखा है, वेरी बैड वेरी बैड वेरी बैड. या तो जाकिर नाइक को फॉलो कर लें या आरिफ मोहम्मद खान को फॉलो कर लें. नमस्कार. आप डिसाइड करें. हाँ जी. डॉक्टर के.एस. पुरोहित. अच्छा, मैं एक डॉक्टर हूं पालड़ी में, यहां अहमदाबाद में. जी. आपने बताया कि इंडिया को सेक्युलरिज्म का गार्ब है वो पहने रखना चाहिए, पर अभी जो करंट कॉन्टेक्स्ट में सेक्युलरिज्म का जो अर्थ हो रहा है वो सही है क्या? एक नंबर 1. दूसरा कि एवरेज मुस्लिम जो भी कंट्री में रहता है वो ये मानता है कि ये कंट्री मेरा नहीं है.
میری نظر تو یہ پورے ملک کو اسلامستان بنانے کی ہے. یہ صحیح ہے کیا؟ ایسے بک میں لکھا ہوا ہے کیا؟ نہیں. ایسا. اور کافر کا ارتھ ان کے دماغ، کیونکہ مجھے یہ بھی جاننا پڑتا ہے کہ جب وہ میری اور پھر مجھے یاد نہیں رہے گا، میں سٹیا گیا ہوں، 65 کی عمر ہے میری. وہ ایک کویشچن ایک ایک کر کے مجھے پہلا سوال آپ بتائیے کیا تھا؟ سوری. سیکولرزم. یہ سیکولرزم ہو ہی نہیں سکتا جب مسلم پرسنل لا ہو. اٹس ویری سمپل. یہ سیکولرزم کی تجارت ہے. سیکولرزم کا مطلب ہے کہ ایک قانون ہر شہری کے لیے، ختم. جس نے چار شادی کرنی جائے پاکستان، سیدھا. نمبر 2، سیکولرزم کو اٹیک کرنا از اے ویری ڈینجرس تھنگ. یہ ان کا ہے، کیونکہ اگر سیکولرزم کو آپ اٹیک کریں گے، دیر از نتھنگ لیفٹ ان انڈیا. تتر بتر ہو جائیں گے. آپ پڑھیے، مسلمان آنے سے پہلے بادشاہ سے لڑائی کرتے تھے آپس میں. ادھر سے چڑھی فوج، اس کو تباہ کر دیا. وہ چڑھا، مرٹھوں نے اس کو مار دیا. وہ گئے، سالی گپتا ڈائنیسٹی ختم کر دی. ہوا میں اڑ گئے. اتنی بڑی بڑی سیولائزیشن کیسے گئے؟ کیونکہ قانون ہی نہیں تھا. قانون بادشاہ سلامت نے کہا لے کر آؤ، گردن کاٹ دو، ختم ہے. اس لڑکی کو نچوا دو، اس چاچا کو پٹوا دو. یہ کوئی آج کی آر وی ٹو بی پراؤڈ آف دیٹ نان سینس؟ وی ہیو اے کانسٹیٹیوشن. We should not be ashamed of the fact that it is copied from the greatest democracy on earth, which is Britain. جہاں جارج گیلوے جیسے کمینے اینٹی انڈین پولیٹیشین کو کس نے ہرایا کل الیکشن میں؟ کوئی جانتا ہے؟ ایک پاکستانی لڑکی نے، مسلمان نے. آپ کو پتا ہے کہ شیخ مجیب الرحمان کی گرینڈ ڈاٹر has been elected to the British Parliament. اس کا نام بڑا پیارا ہے، ٹیولپ صدیق. جس پہ ہندوتوا والے کہہ رہے ہیں انگلینڈ کا تو بیڑا غرق ہو گیا، مسلمان آ گئے. دی ہندوتوا پیپل ڈونٹ نو دیٹ اسلامزم از بینگ ڈیفیٹڈ بائی مسلمس، ناٹ بائی یور ٹویٹس. یہ لڑکی کا کمال ہے جس نے جارج گیلوے کو ہرایا بریڈفورڈ میں، جہاں 90% پاکستانی رہتے ہیں، جو جماعت اسلامی اور مسلم برادرہڈ کے گٹھے میں تھے، جہاں جارج گیلوے 50,000 ہزار ووٹ سے جیتتا تھا. وہ لڑکی کے باپ نے اس کی ماں کو طلاق دی. وہ گیراج میں رہتی 8 سال تک، اس کو گھر نصیب نہیں تھا. پھر اس کو اٹھا کے پاکستان لے جا کے اس کی شادی کرا دی. پھر اس کے ہسبینڈ نے اس کو مارا، اس کی ماں کو اس کے ہسبینڈ نے مارا. شی کیم بیک ایز 18 year old and started to fight against the mullahs. Today she defeated the greatest Hamas, Hezbollah. صدام حسین کا جو دلال تھا اس کو اس نے ڈیفیٹ دی. انڈیا کے پیپر میں خبر ہی نہیں ہے. یہ سمجھیں، یہ مسلمان ہرائیں گے ان حرامزادوں کو. یہ آپ نہیں کر سکتے. ٹویٹر کی جیت اسی وقت ہوگی جب آپ اس کے نشے میں نہیں گھپ جائیں. آپ کو مزہ آ رہا ہے، ارے گالی دے دی مسلح کو، مسلح ہی مارے گا ان کو. یہ ہماری ذمہ داری ہے. پرومس کرتے ہیں ایسا بہادر مسلمان یہ بیٹھا لڑ رہا ہے جنگ ان کے. آپ کو پتہ ہی نہیں ہو کیا رہا ہے. گھر گھر لڑکی لڑائی لڑ رہی ہے. میں اپنی مرضی سے شادی کروں گی، میں ہندو سے کروں گی، سکھ سے کروں گی. آپ کون ہیں تیرے ہونے والے؟ میری بیٹی نے بھی شادی کی نان مسلم سے. میری بہنوں نے کہا ہم شادی پہ نہیں آئیں گے. ہم نے کہا اچھا ہوا، خرچہ بچ گیا. ناؤ میں نے جا کے ہندو مسلمان بچیوں کی 4 لوگوں کی تو میں نے شادی کرائی ہے. جس نے کہا کہ یہ ہندو، میں نے کہا قرآن پہ نمبر تو ہٹاؤ پہلے ہندوؤں کے. جس کو زیادہ پیڑ ہے تمہارے پاس تو نمبر ہی تھا عرب. یہ تو ہندوؤں سے سیکھا تم نے نمبر رائٹنگ، تو ہر قرآن پہ لکھا ہے اٹس انڈین نمبرز. اس کتاب کا بھی ہر پیج جو ہے انڈین نمبر پہ ہے. کیوں اس سے نہیں کر رہے؟ لیکن یہ دشمنی سے نہیں ہو سکتی، یہ نیک دلی سے جیتیں گے آپ جنگ. دوسرا سوال پوچھ گیا، بھول گیا نا میں. جی ہاں آج دیکھیں 99% مسلمان has not read the Quran. In fact 100. میرا تو ایک بھی دوست نہیں جس نے قرآن پڑھا. Why? Because it can't be read. Do you know why? It's not in chronological order. Anybody who says he's read the Quran is a liar, because to read it you first have to know کہ اس کی arrangement کیا ہے.
जाकिर नाइक कहता ना चैप्टर 235 लाइन 92, झूठ बोलता है साला, चेक करना, वो तो नंबर फेंक रहा है, खटखट खटखट खटखट। आप कह यार ये इतना इसको कैसे याद है? ये साले छोटे भाई का पजामा और बड़े भाई का कुर्ता पहनने वाले इनकी शक्लें देखो, मैं तो ऐसे बकरी को नहीं बकरा ईद पे खरीदूं। दे आर अ कर्स ऑन इंडिया। इस सऊदी अरेबिया से पैसे खाने वाले, इनको जूता कपड़ा शक्ल खराब है आपकी, आप कहां से आ गए इस्लाम फैलाने? हमारे यहां तो एक से एक सुंदर आदमी होता था, जो निजामुद्दीन औलिया पे जाइए, कहां कहां जाइए, अमीर खुसरो, ये सब, ये कोई बदसूरत आदमी के पास कोई आता है? ये तो बदनसीबी इंडिया के मुसलमानों की, इतने घटिया आदमी के पास 20-20 हजार आदमी आते हैं। लेकिन ये मुसलमानों की फाइट है। एंटी मुस्लिम फीलिंग शुड कम टू अ स्टॉप। हिंदुस्तान का मुसलमान हिंदुस्तान में ही रहेगा, आज से नहीं, अगले 50,000 साल तक। और ये ऐसा है जैसे मियां बीवी की शादी है, झगड़ा तो होता है। मैं भी 40 साल से शादी कर रहा हूं, कभी मेरा कैमरा फेंक देती है, कभी मैं उसका थप्पड़ चल जाता है। पिटाई तो हस्बैंड की होती है, ये माने ना माने आप। देखे ना, क्या कर लेंगे आप? मेरा फोन फेंक देती है, डिलीट कर देती है डेटा, लेकिन है तो बीवी ना। तो आपकी मुसलमानों से शादी हुई भी कोई नहीं जाएगा कहीं। ये सिख और ये बुद्ध ये बराती हैं सब, ये पारसी वारसी इधर उधर जेनुइन मानिक शाह। आपका और हमारा रिश्ता है हमेशा के लिए। हम दारा शिको हैं और आप शिवा की औलाद हैं, हम कहां जाएंगे? और वो मौलाना ही थे जिन्होंने कहा कि शिवा भी हमारा, उसको सजाए मौत हो गई ना, वो भाग गया बेचारा। हाँ बताइए, उसको कोई ने घर नहीं दिया। वो जो लखनऊ अवध टाइम्स की एडिटर थी बंबई में, मुसलमान औरत ने उर्दू के अखबार में चार्ली हेब्डो के कार्टून किसने छापे? किसी हिंदू ने छापे? नो, मुसलमान औरत ने छापे। आज तक उसको नहीं पता कि वो जिंदा रहेगी मरेगी। ऐसे जवान पैदा किए हमने औरतों में। अभी तो मर्दों की बारी नहीं आई है। सर मुझे आप सिटीजनशिप दे दे, मैं इनको यहां से वहां साफ करके भेज दूंगा। ये झूठे हैं। ये जाकिर नाइक जैसे बदसूरत लोग, दे शुड बी डिपोर्टेड टू सोमालिया, बिलीव मी। काबुल इज ऑल्सो नॉट वेल। इनको भेज दो वहां और इनका देखे क्या हशर करते हैं सोमाली। और अगर वहां से छूटते तो पेशावर की जेल में करें, इनका सही वहां इस्लामिक ट्रीटमेंट वहीं होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मेरा नाम मोहम्मद हुसैन अंसारी है। कहाँ पहले बताइए? पीछे। हाँ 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 जी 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 जी। मैं अहमदाबाद में ही पैदा हुआ, अहमदाबाद में रहता हूँ। और सर एक मजदूर के घर में पैदा हुआ जी, और आज भी मैं मजदूरी करता हूँ। सर जैसे आपने बताया कि पाकिस्तान के पास मिसाइल हैं 2000 किलोमीटर मार करने की, 500 किलोमीटर मार करने की, 50 किलोमीटर मार करने की। तो सर हमारे पास भी तो हैं। वो 3 बार हमसे हार चुका है। और इस्लाम गवाह है, जब जब भी इस्लामी फौज ने कहीं पर भी हमला किया तो वो 10 थे तो 10,000 पर काफी हुए। और एक पाकिस्तान ऐसा है कि उसने हमारे पर हमला करा तो उसके 95,000 फौजियों ने शरणागति करी हमारे आगे। तो वो अगर हमारे ऊपर एटम बम मारता है मैं तो इसका जवाब दे दूं आपको। हाँ बोलिए। वो मरना चाहते हैं, आप जीना चाहते हैं? नहीं, हम भी वैसा ही जवाब देना चाहते हैं ना, मेरी बात जैसा वो देना चाहते हैं। मोहम्मद मेरे भाई बात तो सुनो जी। वो मौत के वो हैं चाहत करने वाले, आप उनको क्यों मौत? अगर नहीं। मेरी बात सुनो जी सुने जरा। जी। 2 चीजें, एक ये कि हम 10,000 को मार देते हैं, ये झूठ है, ये गलत बात है, इससे भूल जाएं जी। ये पाकिस्तान जो है ये इसलिए बना क्योंकि मुसलमानों की लीडरशिप बड़ी पैथेटिक है। हम मौलवियों के पीछे भागते हैं। जिस दिन हमने मौलवियों को पीछे छोड़ के जावेद अख्तर के पीछे लग गए, एमजे अकबर के लग गए, आरिफ मोहम्मद खान, सॉरी मेरा अच्छा, ये ऊपर वाला कह रहा था ज्यादा बकबक नहीं करो। तो आप
اس قوم کو موت کیوں دیں گے جس کو موت کی تمنا ہے؟ آپ اس کو کہیں ہم یہ آپ کو نہیں دیتے. آپ ماریں گے تو اپنی لوگوں کو ماریں گے نا. کیا پاکستان میں رہنے والے ہندوستانی نہیں ہیں کیا؟ آپ دریائے سندھ پہ بم ماریں گے؟ کیوں زہر پھینکیں گے آپ اس دریا پہ جس نے آپ کو پیدا کیا ہے 5000 سال سے؟ یہ گناہ ہوگا بہت بڑا. آپ کو ان کی وہ کیپبلٹی کو ڈسٹروائے کرنا ہوگا جس سے وہ بم مار سکیں، اور وہ ہے بلوچستان کی آزادی. اگر آپ مسلمان ہیں اور صرف فلسطین کا درد ہے آپ کو اور بلوچستان کا نہیں ہے، تو یہ بہت بڑا آپ سے پاپ ہو رہا. کیونکہ ابھی کمیونسٹ پارٹی مارکسسٹ نے کنونشن کیا اپنا کانگریس وزاکپٹنم میں. انہوں نے ریزولوشن پہ ریزولوشن لکھے، کس پہ؟ فلسطین پہ. کیوں؟ وہاں اپنے کامریڈ کافی ہیں مسلمان، سلیم صاحب اور یہ ان کو درد فلسطین کا بڑا ہے. ان میں سے ایک کو درد مالدیوز کا نہیں تھا جہاں نشید کو جیل میں بند کیا ہوا ہے ملاؤں نے. یہ کیسا مسلمان ہے جس کو عرب کا بڑا مسئلہ ہے؟ اور بنگلہ دیش میں جب 30 لاکھ مرے تو ہندوستان کا مسلمان پاکستانی فوج کو سپورٹ کر رہا تھا. سچ کی بات کر رہا ہوں. کوئی نہیں ہندوستانی جو مکتی باہنی میں جا کے لڑا، ایک نہیں. اپنے ابا سے پوچھ لینا یہ تم، کیونکہ تم ابھی جوان ہو. یہ سوچو کہ مسلمان کا پہلا اور آخری فرض ہے سچ بولنا. قرآن نے کلیئرلی لکھا کہ سچ بولو ایون اف دی ٹروتھ از اگینسٹ یو اور یور فیملی. صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ یہ ہے. تو پاکستان سے دشمنی نہیں کرو، پاکستان سے پیار کرو اور پاکستان کے لوگوں سے ترس کھاؤ. کبھی اپنے منہ سے یہ نہیں کہنا کہ ہم ایٹم بم ماریں گے. ایٹم بم مارنے پہ فخر نہیں کرنا. دریائے سندھ پہ زہر پھیلانا تو اپنی ماں کو مارنا ہے، کبھی سوچنا بھی نہیں. سندھ نہیں ہے تو ہندوستان نہیں ہے. نہ ویداز ہیں، نہ پرانے ہیں، نہ مہا بھارت ہے، کچھ بھی نہیں ہے. لاہور رام کے بیٹے کا شہر ہے، لے کا. اور کیش جو ہے وہ بھی ہے. یہ آپ کا فون ہوگا سر، آپ کا فون ہے سر یہ. ہاں پکڑے گئے آپ. سر آپ کہتے ہیں کہ مطلب یہ پاکستان کو جواب نہیں دینا چاہیے، تو آج یہاں پر لاکھوں مسلمان پاکستان کے کارن مارے جا رہے ہیں، پاکستان کے کارن پریشان کیے جا رہے ہیں، پاکستان کے کارن پریشان ہیں، تو اس کا جواب مطلب ہم کو نہیں دینا چاہیے؟ بالکل، میں بتا رہا ہوں نا. آپ ہزار بند کاٹ دیجئے، شلوار گر جائے گی، بلوچستان آزاد ہو جائے گا. آپ امن کی آشا تو بند کریں. آپ کہیں مجھے نہیں جانا پاکستان، میرے رشتہ دار ہیں کراچی میں، لیکن ان کو دور سے سلام. نہیں چاہیے ہم کو تمہارے پیاز ٹماٹر. یہاں پر سر لگ بھگ میری 60 برس کی عمر ہو رہی ہے، میں نے آج تک کسی کو یہ نہیں کہا کہ ہم پاکستانی ہیں. میں کب کہہ رہا ہوں؟ آپ نے کہا ہے سر. ایسی بات میں پکڑ لے جائیں گے آپ، گلٹ کانشیسنس ہوتی ہے یہ. میں نے کبھی نہیں کہا. ہم لوگ بھارتی ہیں، ہمارے باپ دادا بھارتی تھے. سر میری بات، ہم لوگ محمد میری بات بھائی، یہاں کسی نے نہیں کہا کہ وہ بھارتی ہے یا نہیں ہے. آپ پہ کیوں ہے ذمہ داری کہ آپ یہ بتائیں؟ یہ غلط بات ہے. آپ میں اتنی کانفیڈنس ہونی چاہیے کہ آپ کا وہ کرکٹر کون ہے جس نے وکٹیں لی تو اس کے باپ نے کہا آئی ایم ویری پراؤڈ دیٹ ہی از انڈین مسلم. کسی اور کرکٹر نے نہیں کہا کہ آئی ایم پراؤڈ ہی از ہندو. کسی نے نہیں کہا آئی ایم پراؤڈ. کبھی وہ کیا نام تھا کپتان آپ کے جو تھے، کبھی کسی نے نہیں کہا ہم کہاں کے ہیں. گواسکر نے کبھی کہا. تو یہ سوچیں، اس کمپلیکس سے نکلیں. اگر آپ ہندوستانی ہیں تو ختم ہوئی بات. ارے تم وہ مسلمان ہو خوش قسمت کہ اگر تم کل کو کہو کہ میں ہندو بننا چاہتا ہوں تو تمہاری گردن کوئی نہیں کاٹے گا. صرف ہندوستان میں مسلمان کہہ سکتا کہ خدا کو دور سے سلام، میں کیفی آزمی ہوں، میں بلیو ہی نہیں کرتا. بڑا بڑا کمیونسٹ اس ملک میں ہے جو کہتا ہے خدا اور محمد پہ مجھے یقین ہی نہیں ہے، لیکن سلیم صاحب زندہ ہیں. یہ پاکستان میں ہوتے تو حسن ناصر کی طرح اس کو جیل میں مار دیا جاتا.
حسن ناصر بھی حیدرآباد دکن سے آئے تھے، کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے والنٹیئر تھے. سانپ سے کٹوا کے مار دیا لاہور کے فورٹ میں. انڈینز کو پاکستان کی ہسٹری کا نہیں پتا، مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. یہ سارے پاکستانی ہندوستانی ہیں، یہ یاد رکھیے. سارے پاکستانی وہ پرزنر آف وار ہیں، آپ آزاد ہیں. ان کی جب تک آزادی ہوگی، جب یہ ناسور ختم ہوگا، جب محمد علی جناح کا جنازہ صحیح سے نکلے گا اور لوگ کہیں گے دفع ہو جاؤ، برطانیہ سے آئے جاؤ، وہیں جا کے مر جاؤ، ہمیں نہیں چاہیے تمہارا. تم نے اپنی بیٹی کو آگ کیا، بے شرم بے حیا، خود پارسی سے شادی کی اور بیٹی کو گھر سے نکال دیا کہ وہ پارسی سے شادی کر رہی ہے. یہ کیسا آدمی تھا؟ اور آپ میں سے کوئی اس کو گلا نہیں کہتا؟ مسلمان کیوں نہیں گالی دیتے جناح کو؟ دیں، جب تک نہیں دیں گے